فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر لاسال ہائی اسکول اینڈ کالج فیصل آباد میں آل پاکستان کرسچن لاسال باسکٹ بال فلڈ لائٹ چیمپئن شپ کے اختتامی تقریب کا انعقاد ہوا جس میں مہمان خصوصی محمد آصف چودھری ڈی جی فیصل آباد ریورنڈ برادر ساجد بشیر سیکٹر کوآرڈینیٹر پاکستان اور مہمانان گرامی برادر صادق گل برادر سجاول جاوید اجمل طاہر عرفان فرانسیسی حاجی محمد اشفاق اور دیگر معززین نے شرکت کی اس ٹورنامنٹ میں پاکستان کے بڑے شہروں لاہور اسلام آباد سرگودا سیالکوٹ اور فیصل آباد میں سے چھ مد مقابل تھیں جس کے فائنل میچ میں لاہور نے سیالکوٹ کو مات دے کر چیمپئن شپ جیت لی ٹورنامنٹ میں لاہور پہلی سیالکوٹ دوسری اور سرگوتا نے تیسری پوزیشن حاصل کی ٹورنامنٹ کے اختتام پر مہمان خصوصی برادر ساجد بشیر محمد آصف چودھری اور مہمانان گرامی کی دست مبارک سے جیتنے والی ٹیموں میں میڈل اور ٹرافیاں تقسیم کی گئیں برادر ساجد بشیر سیکٹر کوآرڈینیٹر پاکستان کے دست مبارک سے مہمان خصوصی محمد آصف چودھری کو شیلڈ آف آنر پیش کی گئی اس ٹورنامنٹ کی آرگنائزنگ کمیٹی میں ایمینول اسد سیکرٹری جنرل فیصل اسد آرگنائزنگ سیکرٹری شہزاد سلیم پروگرام کنڈکٹر کوکب شکیل ایڈوائزر شرجیل اسد انیل جمشید اکرم مسیح شمس پرویز امجد شریف عدیل عزیز آفتاب انجم عادل راجہ سیمول کھوکر عدیل کھوکر اور شیروز بشیر شامل تھے اس ٹورنامنٹ میں آفیشلز طارق نواز محمد اشفاق فہیم ستار ارحم خلیل ڈاکٹر پرویز اختر اور مس رابعہ شامل تھیں مہمان خصوصی برادر ساجد بشیر سیکٹر کوآرڈینیٹر پاکستان اور محمد آصف چودھری نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ٹورنامنٹ کمیٹی کی کاوش کو سراہا اور تمام جیتنے والی ٹیموں کو مبارکباد پیش کی۔